شربل نادنے خصوصا میرے بھائی راجہ ابو الخیر گردولہ صاحب نے والد راجہ عبدال عمید صاحب انہیں چہت چوری بنارس صاحب راجہ توفیق چوہدری عقید صاحب راجا مختار گلپر نتلک اور راجا ابرار گلپر نتلک جو کے وشنا پذیر انہاں سجنہ نہیں چاہتا ہے چند بول میں اناد نے پیش کرنا اور اس اناد نے چند بول خصوصا راجا واجد فاروق راجا واجد چوہدری گزوار گجوت راجہ انصر صاحب ملک تشکیم یوکو بجنوں بزید بسدن ہے شہزاد بغل صاحب جمیر پیانی صاحب نے میرے پیر دوست سعودی عرب بچھوڑے یوک تیرے عرب نچیاں Thank you.